علاقے میں آج شام ملیے پاکستانی فیوچر لیڈر مریم سلیمان سے، جو اپنے علاقے گوادر کی قسمت بدلنا چاہتی ہیں۔ امریکہ میں نسلی امتیاز کی بحث ایک بار پھر اپنے عروج پر، اور ڈینگے وائرس پاکستان کے بعد اب امریکیوں کو بھی پریشان کر رہا ہے۔ یہ ہے وائس آف امریکہ کی پیشکش، خبروں سے آگے۔